जनाजा पढ़ेंगे मस्जिद में आकर के हाथ रखिए इंशाल्लाह। ये देखिए कितने बेदार हैं, ये सोच करके बैठ गए थे कि अब इम्तिहान हमारा होने वाला है कि कल के बराबर आपको सवाब ना मिले। कहो करेगा हिफाजत मेरी खुदा मेरा, रहूं जो हक पे मुखालिफ करेंगे क्या मेरा। गुरूर उन्हें है तो मुझको भी नाज है अकबर, सिवा खुदा के सब उनका है और खुदा मेरा। अगर आप चाहते हैं तो अभी इसी वक्त सब्सक्राइब करेंगे। सोते और जागते हाथ उठाइए इंशाल्लाह। जुमा नमाज पढ़ेंगे हाथ उठाइए इंशाल्लाह। रमज़ान में नमाज पढ़ेंगे सीधे हाथ उठाइए इंशाल्लाह। जनाजा पढ़ेंगे मस्जिद में आकर के हाथ उठाइए इंशाल्लाह। ये देखिए कितने बेदार हैं, ये सोच करके बैठ गए थे कि अब इम्तिहान हमारा होने वाला नहीं है। जनाब मुखिया इम्तियाज रश्मी साहब उर्फ गुड्डू, इन्होंने 5100 रुपए और 100 बोरी सीमेंट के जरिए मदनी मस्जिद में मदद की, अल्लाह ताला कबूल फरमाए। और इसी तरह उनके ड्राइवर ने भी 200 रुपए के जरिए मदद की, अल्लाह कबूल फरमाए। आप लोग आमीन बोलिए भाई। मुखिया उम्मीदवार हैं, खिदमत के जज्बे से आए हैं और मस्जिद को खिदमत किया है। दुआ कीजिए अल्लाह इनको भरपूर कामयाबी अता फरमाए। ध्यान दीजिएगा, दूसरा पैगाम लेकर के आ रहा हूँ। हमारे 4 दुश्मन हैं। लाइन बलाइन सुना रहा हूँ, जलसा आपका आधा निकल जाएगा। मोहब्बत में सुन रहे हैं, आपको भी पता नहीं चल रहा, मुझे भी पता नहीं चल रहा। सबसे पहला दुश्मन हमारा कौन है? ये हमारी दुनिया है। 2 चीज़ हमारे लिए सहारे की चीज़ है मुसलमान के लिए, एक है माल और दूसरा है काबा। जब हम नमाज पढ़ते तो सीधे काबे की तरफ, ये हमारा दीन का सहारा है। और ये जो माल है हलाल माल, ये हमारे ईमान का सहारा है। अगर ये नहीं रहेगा ईमान का सौदा हो जाए। 2 चीज़ याद रखिए, माल कश्ती की तरह है, कश्ती ऊपर है पानी नीचे है, कश्ती चलती है साहिल पर पहुंच जाती है, जान बच जाती है। लेकिन उसी कश्ती के अंदर अगर पानी आ जाए तो कश्ती डूब जाती है। आपके अंदर दुनिया आ गई, दिल के अंदर दुनिया घुस गई तो आपका दीन बर्बाद हो जाएगा। तीसरी मिसाल को ज़रा ध्यान में रखिएगा। बादशाह ने एक आलिम से कहा मांगो क्या मांगते हो? तो आलिम ने कहा तुमसे क्या मांगना चाहिए, दीन या दुनिया? कहा नहीं मेरे पास तो दीन नहीं है, दुनिया है, दुनिया मांगो। तो उस आलिम ने कहा मैं तो दुनिया के बनाने वाले खुदा से नहीं मांगा तो तुमसे कहाँ से मांगूं? एक मिसाल पर इस पैगाम को सुनिएगा, ज़रा ध्यान से सुनिएगा। जादू से जब जादू किया जाता है तो मियाँ बीवी में तलाक पड़ जाती है, मियाँ बीवी से जुदा हो जाता है, बीवी मियाँ से जुदा हो जाती है। लेकिन जब दुनिया की मोहब्बत हमारे दिल के अंदर आ जाए तो खुदा का बंदा खुदा से जुदा हो जाता है। इसलिए बहुत ध्यान से इसको सुनिएगा। एक मिसाल पर पैगाम ख़त्म कर रहा हूँ। रात का सन्नाटा था, आदमी ने ख्वाब देखा कि एक जानवर है, उसके सर पे बाल नहीं है और दुम पुछड़ी पर भी बाल नहीं है। तो पूछा गया कि ये क्या है, ये कौन जानवर है? कहा ये दुनिया है। इस सर पर बाल क्यों नहीं है? कहा दीनदारों ने लात मारा इसलिए सर पे बाल नहीं। कहा कि दुम पर बाल है, बाल नहीं है। कहा कि दुनियादारों ने पीछा किया, दुम पकड़ी, दुम पे बाल नहीं है। दुनियादारों ने पीछा किया, दुम पकड़ी, पुछड़ी पकड़ी, उसकी वजह से बाल नहीं है। दीनदारों ने लात मारा, सर पे बाल नहीं है। दीनदारों को तो दुनिया इज्जत से मिली, लेकिन दुनियादारों को दुनिया जलील करके मिली। इसलिए हमें इज्जत से दुनिया हासिल करनी है, दुनिया के चक्कर में दीन को बर्बाद नहीं करना है। हाथ उठाइए इंशाअल्लाह। तुझको गाफिल फिक्रे उक़बा कुछ नहीं, तुझको गाफिल फिक्रे उक़बा कुछ नहीं, खाना दो ख्वाहिश दुनिया कुछ नहीं, जिंदगी ये चंद रोज़ा कुछ भी नहीं, कुछ नहीं इसका भरोसा कुछ नहीं, उम्र ये
ایک دن گزرنی ہے ضرور، قبر میں میت گزرنی ہے ضرور، آخرت کی فکر کرنی ہے ضرور، جیسی کرنی ویسی بھرنی ہے ضرور۔ انسان کا دوسرا دشمن کون ہے؟ شیطان ہے۔ شیطان کیسے دشمن ہے، اس سے کیسے نجات ملے گی، یہ میں آپ کو سنانے کے لیے جا رہا ہوں۔ اگر آپ دل سے سن لیں گے اللہ ہمیں بھی قبول کرے گا، عمل کے لیے آپ کے علم میں بھی اضافہ ہوگا۔ سننے کے لیے مکمل تیار ہیں؟ دونوں ہاتھ اٹھائیے انشاءاللہ۔ رات بھر موبائل دیکھیں گے، ہاتھ اٹھائیے انشاءاللہ۔ خیر ماشاءاللہ، مارا ہے ڈس بریک مارا۔ اللہ آپ کو قبول فرمائے۔ میں تو مایوس ہو گیا تھا آپ کی حالت کو دیکھ کر کے کہ پتہ نہیں جلسہ میلاد ہو گیا ہے کیا ہوگا، فاتحہ ہی کرانی پڑے گی، اس کے علاوہ کوئی چارہ نہیں ہوگا۔ لیکن اللہ کا کرم ہے، آپ سن رہے ہیں، بالکل آپ کا 1/3 جلسہ نکل گیا ہے، صرف 2/3 باقی ہے۔ ہاتھی پاس ہو چکا ہے، دم پھنسی ہوئی، ایک دھکے میں انشاءاللہ وہ بھی پاس ہو جائے گا۔ ذرا دھیان رکھیے گا، ہمارا دوسرا دشمن کون ہے؟ شیطان ہے۔ شیطان ہم پر کیسے حملہ کرتا ہے؟ دل میں دوسرے کا حسد پیدا کر دیتا ہے، اس طرح سے شیطان حملہ کرتا ہے۔ دنیا کا لالچ پیدا کر دیتا ہے۔ اب ہم پیسہ والے ہیں، سب کچھ ہے، لیکن ہمارے بیٹے کی شادی ہو رہی ہے تو بیٹی والے سے مانگ رہے ہیں، یہ لالچ پیدا کیا، شیطان کا حملہ۔ ایک نماز پر شیطان 4 طریقے سے حملہ کرتا ہے۔ رات میں شیطان ناک میں سوتا ہے، اس لیے حکم ہوتا ہے کہ ناک میں پانی لو، جھاڑو تاکہ شیطان باہر نکل جائے۔ جب آدمی نماز میں کھڑا ہوتا ہے تو بھول جاتا ہے کہ آگے کیا پڑھنا ہے، پیچھے کیا پڑھا، کیوں؟ دل و دماغ پر آ کر کے شیطان بیٹھ جاتا ہے۔ دکان کو یاد کرو، مکان کو یاد کرو، باہر کو یاد کرو، اندر کو یاد کرو، ادھر توجہ ہو جاتی ہے، ادھر نماز کو بھول جاتا ہے۔ شیطان کیسے حملہ کرتا ہے؟ تیسرا حملہ دکھا رہا ہوں۔ صبح کو اٹھا نہیں جاتا، بدن ہاتھ ٹوٹ رہا ہے، کیوں ٹوٹتا ہے؟ شیطان نے گدی پر گرہ مار دی، 3 گرہ ماری، اس لیے اٹھا نہیں جاتا۔ اور چوتھا حملہ دکھا رہا ہوں، جب آدمی سوتا ہی رہ جاتا ہے کہ صبح سورج نکل جاتا ہے تو شیطان کان میں پیشاب کر دیتا ہے، اس لیے جب وہ آدمی اٹھتا ہے تو اس کا دل خوش نہیں ہوتا، ایسا معلوم ہوتا ہے کہ پورا خاندان مر گیا۔ شیطان کے حملے سے آپ کیسے بچیں گے؟ میں 3 راستہ بتا رہا ہوں، انشاءاللہ چلیں گے؟ ہاتھ اٹھا دیئے انشاءاللہ۔ 3 راستے ہیں شیطان سے بچنے کے لیے، مسواک کیجئے، اس سے اللہ شیطان سے بچا لے گا۔ تکبیر اولیٰ کے ساتھ نماز پڑھیے، اس سے اللہ آپ کو بچا لے گا۔ اور سنت پر کھڑے ہو جائیے، انشاءاللہ بڑھاپے میں داڑھی رکھیں گے، ہاتھ اٹھا دیئے انشاءاللہ۔ یہ دیکھیں، بیوی سے پوچھ کر کے داڑھی رکھیں گے، ہاتھ اٹھائیے انشاءاللہ۔ ایک مثال پر پیغام ختم کر رہا ہوں، آپ لوگ دھیان سے سن رہے ہیں، آدھا سے زیادہ مجمع بیدار ہے۔ رات کا سناٹا ہے، ایک اجنبی آدمی آیا، کہا کہ اٹھیے اٹھیے تہجد پڑھیے۔ صحابی رسول سے ایک اجنبی آدمی کہہ رہا ہے رات کے سناٹے میں آ کر کے اٹھیے اٹھیے تہجد پڑھیے، میں نے وضو کا پانی بھی رکھ دیا۔ تو صحابی رسول نے کہا میں تو تم کو پہچانتا نہیں، تم کون ہو؟ تو کہا میں شیطان ہوں۔ واہ صاحب، یہ الٹی گنگا بہ رہی ہے، اب شیطان بھی نماز کے لیے جگا رہا ہے۔ تو کہا کہ یہ میں شیطان ہوں، آپ دھوکے میں مت رہیے گا، میرا فائدہ ہے، آپ کا فائدہ ہے، میرا نقصان ہے۔ کل آپ سو گئے تھے، میں نہیں سلایا تھا، اور آپ روئے، آپ کو زیادہ ثواب مل گیا، آج اس لیے جگا دیا تاکہ کل کے برابر آپ کو ثواب نہ ملے۔ کہو کرے گا حفاظت میری خدا میرا، رہوں جو حق پہ مخالف کریں گے کیا میرا، غرور انہیں ہے تو مجھ کو بھی ناز ہے اکبر، سوا خدا کے سب ان کا ہے اور خدا میرا۔ دوستو آپ دیکھ رہے ہیں NB میڈیا یوٹیوب چینل، اس طرح کا ویڈیوز آپ کو ملتا رہے گا، لائک اور سبسکرائب ضرور کر لینا، اور اس ویڈیوز کو اپنے دوستوں میں شیئر ضرور کرنا۔ پھر ملتے ہیں ایک اور اچھی ویڈیوز لے کر، تب تک اجازت دیجیے، السلام علیکم، خدا حافظ۔